إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة، إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات، بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات، وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة، وأولئك هم المفلحون. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں، اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ پر، اور آپ کے آل و اصحاب پر، اور آپ کے متبعین پر. گزشتہ جمعے کو محرم الحرام کے تعلق سے میں نے کچھ بنیادی باتیں آپ کے سامنے عرض کی تھی. آج محرم الحرام کی 10 تاریخ ہے، اور 10 تاریخ کو لے کر مسلمانوں کے معاشرے میں بہت سے ایسے کام انجام دیے جاتے ہیں جن کا اسلامی شریعت سے، دین سے کوئی تعلق اور واسطہ نہیں ہے. میں نے گزشتہ جمعے کو عرض کیا تھا کہ محرم الحرام کا مہینہ اسی دن سے حرمت والا مہینہ ہے، عزت والا مہینہ ہے، بابرکت مہینہ ہے، جب سے اللہ نے زمین و آسمان کو قائم کیا ہے. اور اس مہینے کی 10 تاریخ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھا، اور آپ کے صحابہ نے روزہ رکھا. اس مہینے کی 10 تاریخ کو اس ناحیے سے بھی اہمیت حاصل ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو فرعون کے ظلم و جور سے اور اس کی دشمنی سے نجات ملی تھی، اور اسی وجہ سے یہودیوں نے بطور شکرانہ 10 محرم کا روزہ رکھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا تھا کہ ہمارا تعلق تمہاری نسبت موسیٰ سے زیادہ ہے، اس لیے آپ نے بھی روزہ رکھا اور آپ کے صحابہ نے بھی روزہ رکھا. اس کے علاوہ محرم کے مہینے میں کوئی بھی نفلی عبادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ سے ثابت نہیں ہے. لیکن 61 ہجری میں ایک بڑا عظیم سانحہ اور ایک حادثہ پیش آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پیش آئی. شہادت حسین کے بعد مسلمانوں میں بہت سی بدعات اور خرافات پھیلی، اور اس میں دشمنان اسلام کا بڑا ہاتھ ہے.
کہ انہوں نے محبت حسین کے نام پر، محبت اہل بیت کے نام پر اسلام میں وہ چیزیں رائج کر کی کہ جن کا تعلق اسلام سے نہیں ہے، اور مسلمانوں کو شیطانی راستے پر لگا دیا۔ حضرات اہل بیت رضوان اللہ علیہم اجمعین کی زندگیوں کو آپ دیکھیں۔ اہل بیت کے بارے میں میں نے بتایا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات اور آپ کی اولادیں، اور بنی ہاشم میں کئی قبیلے ہیں جن کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل بیت میں شامل کیا ہے۔ ان میں آل علی یعنی حضرت علی کی اولادیں، آل عباس حضرت عباس کی اولادیں، آل جعفر حضرت جعفر کی اولادیں، آل حارث کی اولادیں، حارث بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے۔ تو یہ سب اہل بیت میں سے ہیں۔ تو ان کی زندگیاں آپ اٹھا کر دیکھیں تو معلوم ہوگا کہ یہ سب کے سب اللہ تعالیٰ کے دین کے پابند تھے، عقیدہ توحید کے پابند تھے، اتباع سنت ان کا شیوا تھا، اور وہ دین کی حفاظت بھی کرتے تھے اور دین پر عمل بھی کرتے تھے۔ تو اہل بیت سے محبت ہمارا ایمان ہے، ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور ان سے عقیدت و محبت کی باتیں دلیل یہی ہے کہ شریعت کے کاموں پر عمل کیا جائے، شریعت نے جن چیزوں سے روکا ہے ان سے روکا جائے، اور جن چیزوں کا حکم دیا ہے ان پر عمل کیا جائے۔ یہی اصل میں اہل بیت سے اور خصوصاً حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کی علامت اور دلیل ہے۔ اس مہینے میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا ہے، اس کے نتیجے میں ایک گروہ ایسا پیدا ہوا جو آج تک حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین پر لعنتیں بھیجتا، تبرہ کرتا ہے اور ان کو گالیاں بکتا ہے۔ ایک گروہ مستقل یہ کام کر رہا ہے، اور وہ محبت اہل بیت ہی کے نام پر کر رہا ہے، حالانکہ اہل بیت رضوان اللہ علیہم اجمعین نے کبھی صحابہ کو گالیاں نہیں دیں، کبھی صحابہ کی تنقیص نہیں کی، کبھی ان پر تبرہ نہیں کیا، بلکہ صحابہ کرام اور حضرات اہل بیت کے درمیان بہت گہرے اور اچھے تعلقات رہے۔ بعض صحابہ کرام کے درمیان کچھ ناچاکی رہی، کچھ اختلافات رہے، ان کے اسباب ہیں اور اس تفصیل میں جانے کا موقع نہیں ہے، لیکن اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ اور منہج ہے کہ تمام صحابہ کا احترام کیا جائے گا، تمام صحابہ سے محبت کی جائے گی، تمام صحابہ کی تعظیم کی جائے گی، اور ان کے اختلافی معاملات میں ہم زبان درازی نہیں کریں گے، ہم فیصلہ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، بلکہ ان تمام معاملات کو اللہ تعالیٰ کے سپرد کریں گے اور ان کی تعظیم و تکریم کو باقی رکھیں گے۔ ظاہر ہے حضرت علی اور حضرت معاویہ کے درمیان جو معاملات رہے ان میں تمام اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے، منہج ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اقرب الی الحق تھے، یعنی حق پر تھے، اور معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجتہادی خطا ان سے ہوئی۔ اجتہادی خطا کا معنی یہ ہے کہ گناہ نہیں ملے گا بلکہ ایک اجر ان کے حصے میں بھی آئے گا۔ تو یہ اہل سنت کا عقیدہ ہے، منہج ہے۔ اس لیے جب ہم یہ مانتے ہیں کہ ان سے اجتہادی خطا سرزد ہوئی ہے اور اجتہادی خطا کی بنیاد پر بھی ایک اجر ملتا ہے، تو اب تنقید کا کیا معنی ہے، ان کی برائیاں بیان کرنے کا کیا معنی ہے، اور ان کو برا کہنے کا کیا معنی ہے؟ تو یہ سب رافضیت ہے جو آج سنیت کے بھیس میں بعض سنیوں میں بھی داخل ہو گئی ہے، اور بعض ایسے لوگ بھی سنی بن کر مسلمانوں کے درمیان اور اہل سنت کے درمیان دعوت و تبلیغ کا کام کر رہے ہیں جو حقیقت میں رافضیت کے نمائندے ہیں، اور رافضیت کی ترویج اور ان کے عقائد کی اشاعت بہت خوبصورتی کے ساتھ اور بہت اچھے انداز میں وہ کر رہے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو پہچاننے کی ضرورت ہے،
ایسے لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ آدمی کہاں بول رہا ہے، یہ آدمی کیا کہہ رہا ہے، یہ حدیثوں کا کیا مطلب بیان کر رہا ہے، یہ کیا معنی پہنا رہا ہے اور کیا نتائج اخذ کر رہا ہے، ان ساری چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، اس مہینے میں جہاں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا دردناک واقعہ پیش آیا، اسی کے ساتھ اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی لوگوں نے مطعون کرنا شروع کیا، اور یہ سلسلہ آج تک جاری ہے اور پتہ نہیں کب تک جاری رہے گا۔ اس لیے ایسے لوگوں سے بچنا چاہیے، ایسے لوگوں کو پہچاننا چاہیے کہ جو صحابہ کرام کی تعظیم و تکریم کے نام پر ان کو رضی اللہ عنہ بھی کہتے ہیں اور ان پر تنقیدیں بھی کر رہے ہیں، ان کو رضی اللہ عنہ بھی اور حضرت بھی کہتے ہیں لیکن ان کی برائیاں بھی بیان کر رہے ہیں اور ان برائیوں کو اچھال رہے ہیں، جبکہ اللہ رب العالمین نے صحابہ کرام کے بارے میں قرآن کریم میں یہ اعلان کیا ہوا ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اللہ سے راضی ہو گئے۔ تو اس لیے صحابہ کرام سے بھی ہماری محبت ہے اور اہل بیت اطہار سے بھی ہماری محبت ہے، یہ ہمارے ایمان کا، ہمارے عقیدے کا حصہ ہے۔ محرم الحرام کے مہینے کو میں نے عرض کیا تھا پچھلے جمعے کو کہ لوگوں نے غم کا مہینہ بنا لیا کہ یہ مہینہ غم کا مہینہ ہے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد سے لے کر اب تک یہ ایک نظریہ، یہ ایک فکر لوگوں میں پھیلائی گئی، حالانکہ اسلامی تعلیمات کی روشنی میں کسی کی شہادت کی بنیاد پر یا کسی کے انتقال کی بنیاد پر کوئی مہینہ غم کا مہینہ نہیں قرار پاتا ہے۔ اور اگر آپ اس نظریے کو صحیح مانتے ہیں کہ محرم الحرام کا مہینہ اس بنا پہ غم کا مہینہ ہے کہ حضرت حسین کی شہادت کا واقعہ پیش آیا ہے، تو پھر بقیہ جو 11 مہینے ہیں ان میں بھی بڑے بڑے صحابہ اور اہل بیت کی شہادتیں اور وفات ہوئی ہے۔ آپ اگر جاننا چاہیں تو آپ کو تفصیلات معلوم ہو جائیں گی۔ مثال کے طور پر یہی محرم کا مہینہ ہے، اس میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ پیش آیا، اسی طرح 81 ہجری میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوسرے صاحبزادے ہیں محمد بن حنفیہ، ان کی وفات ہوئی ہے۔ سفر کا مہینہ آپ لے لیں جو محرم کے بعد آتا ہے، تو سفر کے مہینے میں محمد بن مسلمہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی، اور ائمہ اہل بیت میں سے حضرت علی رضا بن موسیٰ کی وفات ہوئی، اسی طرح صلاح الدین ایوبی کی وفات ہوئی۔ تو یہ سفر کے مہینے میں ہوا۔ ربیع الاول کا مہینہ، ربیع الاول کے مہینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی 11 ہجری میں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے بڑا حادثہ اس امت کے لیے کوئی حادثہ نہیں، آپ کا دنیا سے جانا، آپ کی وفات ہو جانا، اس دنیا کو چھوڑ دینا، یہ سب سے بڑا حادثہ اس امت کے لیے ہے، سب سے بڑا غم اس امت کے لیے ہے۔ تو ربیع الاول کا مہینہ بھی غم کا مہینہ ہونا چاہیے، لیکن مسلمان تو ربیع الاول کے مہینے میں ڈھول تاشے بجاتے ہیں، مسلمان ربیع الاول کے مہینے میں خوب خوشیاں مناتے ہیں، خوب دعوتیں ہوتی ہیں، جشن منایا جاتا ہے۔ تو اگر محرم حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کی وجہ سے غم کا مہینہ مانا جاتا ہے، تو ربیع الاول کو بھی مانا جائے۔ چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑا مقام تو کسی کا نہیں تھا، اسی طرح ربیع الاول کے مہینے میں ام المؤمنین زینب بنت خزیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی، اسی طرح حضرت حسن بن علی جو حضرت حسین کے بڑے بھائی تھے ان کی شہادت بھی ربیع الاول کے مہینے میں 49 ہجری میں ہوئی، اسی طرح ام المؤمنین جبیریہ بنت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات 56 ہجری میں ربیع الاول کے مہینے میں ہوئی، اسی طرح ائمہ اربعہ میں امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی وفات ربیع الاول کے مہینے میں 179 ہجری میں ہوئی، اسی طرح ائمہ اربعہ میں
امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی وفات 241 ہجری میں ربیع الاول کے مہینے میں ہوئی. اسی طرح امام ابو حنیفہ کے شاگرد قاضی ابو یوسف کی وفات 182 ہجری میں ربیع الاول کے مہینے میں ہوئی. تو ربیع الاول کے مہینے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے علاوہ کتنے لوگوں کی وفات ہوئی ہے؟ تو وہ مہینہ غم کا مہینہ ہونا چاہیے. کوئی شادی بیاہ کی تقریب نہیں ہونی چاہیے. اسی طرح ربیع الاخر جو ربیع الاول کے بعد آتا ہے, حضرت سلیمان بن سرد ایک صحابی ہیں, ان کی وفات 65 ہجری ربیع الاخر میں ہوئی. اسی طرح حضرت مسور بن مخرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی ہیں, 64 ہجری میں ربیع الاول کے مہینے میں ان کی وفات ہوئی. سلطان محمود غزنوی کی وفات 426 ہجری ربیع الاخر کے مہینے میں ہوئی. تو وہ مہینہ بھی غم کا ہونا چاہیے. جمادی الاولی ربیع الاول کے بعد آتا ہے. جمادی الاولی نواس رسول حضرت عبداللہ بن عثمان کی وفات ہوئی ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے عبداللہ کی وفات 4 ہجری جمادی الاولی میں ہوئی. اسی طرح حضرت سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات 20 ہجری جمادی الاولی میں ہوئی. اسی طرح حضرت مصعب بن زبیر کی شہادت 72 ہجری جمادی الاولی میں ہوئی. اسی طرح حضرت عبداللہ بن زبیر کی شہادت 73 ہجری جمادی الاولی میں ہوئی. تو وہ مہینہ بھی غم کا مہینہ ہونا چاہیے. اسی طرح جمادی الاخرہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات 13 ہجری جمادی الاخرہ میں ہوئی. حضرت معاویہ رجب کا مہینہ, جمادی الاخرہ کے بعد رجب کا مہینہ, 60 ہجری حضرت معاویہ بن ابی سفیان کی وفات ہوئی. اسی طرح رجب کے مہینے میں 101 ہجری میں حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کی وفات ہوئی. اسی طرح اہل بیت میں سے 183 ہجری میں موسیٰ قادم رحمہ اللہ کی وفات ہوئی. اسی طرح 150 ہجری میں امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی وفات ہوئی. 204 میں امام شافعی کی وفات ہوئی. رجب کے مہینے کی وفات ہیں یہ. اسی طرح امام مسلم کی وفات رجب 261 ہجری میں ہوئی. اسی طرح امام ترمذی کی وفات 279 ہجری رجب کے مہینے میں ہوئی. کتنی ساری وفیات ہیں رجب کے مہینے کی. تو رجب کا پورا مہینہ بھی غم کا مہینہ ہونا چاہیے کہ امام ابو حنیفہ, امام شافعی, امام مسلم, امام ترمذی, موسیٰ کاظم اور عمر بن عبدالعزیز اور حضرت امیر معاویہ, اتنے سارے لوگوں کی وفات رجب کے مہینے میں ہوئی ہے. شعبان کا مہینہ جو شب برات کا مہینہ ہے, 9 ہجری میں ام کلثوم بنت رسول اللہ کی وفات ہوئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ام کلثوم کی وفات 9 ہجری شعبان کے مہینے میں ہوئی. اسی طرح شعبان کے مہینے میں 45 ہجری میں ام المومنین حفصہ بنت عمر رضی اللہ تعالی عنہا کی وفات ہوئی. رمضان کا مہینہ, رمضان کے مہینے میں 2 ہجری میں رقیہ بنت رسول اللہ کی وفات ہوئی رضی اللہ عنہا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ تیسری بیٹی ہیں. رقیہ جو حضرت عثمان کے نکاح میں رہی, پہلے ام کلثوم رہی پھر رقیہ رہی, پہلے رقیہ تھی پھر ام کلثوم تھی, اس کی تصحیح کر لیجئے, پہلے رقیہ تھی پھر ام کلثوم تھی. اور رمضان ہی کے مہینے میں 11 شوال میں 11 ہجری میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی. بتائیے رمضان کے مہینے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 بیٹیوں کی وفات ہوئی ہے. ایک بیٹی کی 2 ہجری میں اور ایک بیٹی کی 11 ہجری میں. امیر المومنین علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات 40 ہجری میں رمضان کے مہینے میں ہوئی. ام المومنین صفیہ بنت حیی 50 ہجری میں رمضان کے مہینے میں ان کی وفات ہوئی ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات
58 ہجری رمضان کے مہینے میں ہوئی. رمضان کے مہینے میں کتنے بڑے بڑے لوگوں کی وفات ہے. ابھی اور بھی نام ہیں. حضرت عباس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں. 32 ہجری میں رمضان میں ان کی وفات ہوئی. ایک تابعی ہیں امام عطا بن ابی رباح. 114 ہجری میں رمضان کے مہینے میں ان کی وفات ہوئی ہے. ایک اور محدث اور فقیہ ہیں امام عبداللہ بن مبارک. 181 ہجری رمضان کے مہینے میں ان کی وفات ہوئی ہے. ایک اور محدث ہیں جن کی کتاب کتب ستہ میں شامل ہے, سنن ابن ماجہ. حدیث کی کتاب کا نام سنا ہوگا آپ لوگوں نے, پڑھا بھی ہوگا. اس کتاب کے مصنف امام ابن ماجہ 273 ہجری میں رمضان کے مہینے میں وفات ان کی ہوئی. تو اتنی ساری وفیات ہیں رمضان کے مہینے میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بیٹیوں کی وفات ہوئی, امیر المومنین علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی, آپ کی زوجہ محترمہ صفیہ بنت حیی کی وفات ہوئی, اور ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی. لیکن رمضان کے مہینے کو کوئی بھی غم کا مہینہ نہیں مانتا. مانتا ہے کوئی, کوئی نہیں مانتا. جب اتنی وفیات کے بعد حضرت علی کی شہادت ہوئی ہے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی ہے, تو شہادت علی والا مہینہ غم کا مہینہ نہیں ہے. لیکن ان کے بیٹے حسین کی شہادت کا مہینہ غم کا مہینہ ہے. یہ کون سی منطق ہے؟ یہ کون سا اصول ہے؟ یہ بے اصولی بات ہے. شوال کا مہینہ جو رمضان کے بعد آتا ہے, جس کی پہلی تاریخ کو عید الفطر ہوتی ہے, حضرت حمزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا غزوہ احد میں 3 ہجری میں شہید ہوئے, جن کو سید الشہداء کہا گیا ہے. حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سید الشہداء کہا گیا ہے. ان کی شہادت 3 ہجری شوال کے مہینے میں پیش آئی ہے. کوئی بھی شوال کے مہینے کو غم کا مہینہ نہیں مانتا, بلکہ مسلمانوں میں زیادہ تر شادیاں شوال کے مہینے میں ہوتی ہے. عید کے فوراً بعد تیاری کرتے ہیں مسلمان, اکثر اپنے بیٹا بیٹیوں کی شادیاں شوال کے مہینے میں کرتے ہیں. حضرت صہیب رومی, ان کی وفات بھی شوال میں ہوئی ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ, جو صحیح بخاری کے مصنف ہیں, ان کی وفات 256 ہجری شوال کے مہینے میں ہوئی. اسی طرح امام ابو داود, جو ابو داود کتب ستہ میں کتاب ہے, اس کے مصنف ہیں, 275 ہجری میں شوال کے مہینے میں ان کی وفات ہوئی ہے. ذی القعدہ 11 مہینہ ہے اسلامی مہینوں میں. حضرت مسلمہ بن مخلد انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ 62 ہجری ذی القعدہ کے مہینے میں ان کی وفات ہوئی. امام علی بن عبداللہ مدینی, امام بخاری کے استاد ہیں, ان کی وفات 234 ہجری ذی القعدہ کے مہینے میں ہوئی. امام ابو بکر محمد بن اسحاق ابن خزیمہ بڑے محدث گزرے ہیں, 311 ہجری میں ذی القعدہ کے مہینے میں ان کی وفات ہوئی ہے. امام ابو القاسم سلیمان بن احمد الطبرانی, طبرانی یہ حدیث کی کتاب ہے, حوالوں میں آپ نے اس کا نام پڑھا ہوگا. اس کتاب کے مصنف 360 ہجری میں ذی القعدہ کے مہینے میں فوت ہوئے. امام ابو الحسن علی بن عمر دارقطنی کا حوالہ بھی آپ پڑھتے ہوں گے, حدیث کی کتاب ہے. اس کتاب کے مصنف امام ابو الحسن علی بن عمر الدارقطنی 385 ہجری ذی القعدہ کے مہینے میں ان کی وفات ہوئی. ذی الحجہ حج کا مہینہ, حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت 35 ہجری میں ذی الحجہ کے مہینے میں ہوئی. اتنا بڑا حادثہ تھا, وہ معمولی نہیں تھا. حضرت عثمان کی شہادت کا واقعہ معمولی نہیں ہے کہ مسلمانوں نے اور باغیوں نے ان کے گھر میں ان کو قید کر کے ان کو شہید کیا. تو ذی الحجہ کا مہینہ تو کہیں کسی کے ہاں بھی غم کا مہینہ نہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی ذی الحجہ کے اخیر میں ہوئی, غالباً 26 ذی الحجہ میں ان پر حملہ کیا گیا, اور 2-3 دن وہ اس زخم میں بیمار رہے, زخمی حالت میں رہے, پھر ان کی وفات ہو گئی.
تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت بھی ذی الحجہ کے اخیر میں ہوئی 23 ہجری میں، اور 35 ہجری میں حضرت عثمان کی شہادت ہوئی۔ ذی الحجہ میں دو خلیفہ راشد شہادت کے عظیم مرتبے پر فائز ہوئے، لیکن ذی الحجہ کو کوئی غم کا مہینہ نہیں مانتا۔ واقعہ حرہ جس کا میں نے ذکر پچھلے جمعے کو کیا تھا کہ یزید ابن معاویہ کے زمانے حکومت میں جب مدینے والوں نے یزید کی بیعت توڑ دی تھی تو مدینے پر حملہ کیا گیا تھا۔ اس حملے کے نتیجے میں سینکڑوں صحابہ کرام شہید کیے گئے، اور 3 دنوں تک جو کچھ کیا جا سکتا تھا مدینے میں وہ کیا۔ لیکن کچھ تاریخ سازوں نے ایسی باتیں بھی کہی ہیں کہ جو سند کے ساتھ نہیں ملتی ہیں۔ مثلاً یہ کہ یزید کی فوج نے مدینے میں خواتین کے ساتھ زناکاری کی اور سینکڑوں خواتین اس کے نتیجے میں حاملہ ہو گئیں، یہ غلط ہے، جھوٹ ہے، یہ اس طرح کی باتیں جھوٹ ہیں۔ واقعہ حرہ ہوا ہے، صحیح حدیثوں میں اس کا ذکر ہے اور مستند تاریخ میں بھی اس کا ذکر ہے۔ تو سینکڑوں صحابہ واقعہ حرہ کے نتیجے میں مدینہ میں شہید کیے گئے، تو تب بھی ذی الحجہ کا مہینہ غم کا مہینہ نہیں۔ تو میں نے 12 مہینوں کی تفصیل آپ کے سامنے رکھی ہے، اور اگر اس فہرست کو ہم اور تلاش کریں اور بھی بہت سے لوگوں کی شہادتیں اور وفیات مل جائیں گی اگر تاریخ کی کتابوں کو کھنگالیں اور دیکھیں۔ یہ اختصار کے ساتھ اہم لوگوں کی وفات اور شہادتوں کا میں نے ذکر کیا جو مختلف اسلامی مہینوں میں ہو چکی ہیں۔ تو محرم کے علاوہ اگر محرم کو غم کا مہینہ مانیں گے تو پھر 11 مہینے بھی غم کے مہینے ہیں۔ اب پھر کسی مہینے میں نہ شادی ہو، نہ کوئی عقیقہ ہو، نہ کوئی صاحب رشتہ طے ہو، نہ کوئی ایک دوسرے کی دعوت کرے، نہ خوشی، کچھ نہیں، بس مسلمان اسی طرح اپنے بچوں کو کنوارا رکھیں اور شادی بیاہ سے اجتناب کر کے ایسے اپنا روتے رہیں، پیٹتے رہیں کہ فلاں مہینے میں فلاں اور فلاں مہینے میں فلاں، اب اس کا غم ہے، اب اس کی فاتحہ ہے، اب اس کی نیاز ہے، اور اب اس کا عرس ہے، اور اب اس کی برسی ہے، اسی میں لگے رہیں گے۔ تو یہ اسلام نہیں ہے، یہ اسلام نہیں ہے۔ اسلام کی تعلیم تو یہ ہے کہ کسی کے یہاں موت ہوئی ہے یا شہادت ہوئی ہے تو 3 دن تک غم منانے کی اجازت ہے۔ عورت کو 40 مہینے، 4 مہینے 10 دن شوہر کے انتقال پر غم منانے کی اجازت ہے، جس کو عدت کہتے ہیں، 4 مہینہ 10 دن وہ شوہر کی وفات پر غم منائے گی۔ بقیہ لوگوں کے لیے تو 3 دن سے زیادہ کا مسئلہ نہیں۔ اب 61 ہجری میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی اور آج تک لوگ اس کو پیٹ رہے، سینہ کوبی ہو رہی ہے، زنجیروں سے خون نکال رہے ہیں، یہ اسلام نہیں ہے۔ اسلام کو کی شکل بگاڑی جا رہی، اسلام کی صورت بگاڑی جا رہی، اور کلمہ پڑھنے والوں کے ذریعے بگاڑی جا رہی۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، ایسے مسلمانوں کو پہچاننے کی اور ایسے مسلمانوں کی حمایت کرنے والوں کو بھی پہچاننے کی ضرورت ہے، اور ان سے دور رہنے کی ضرورت ہے۔ اہل سنت کا منہج بالکل صاف اور شفاف ہے، وہاں اعتدال ہے، وہاں دین ہے، کتاب و سنت ہے، صحابہ کا فہم ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خانوادے کے ساتھ بھی دل کی گہرائیوں سے محبت ہے۔ اور ہم تو یہ بات کھل کر کہتے ہیں اور حدیثوں میں ہے، اس لیے کہتے ہیں کہ جنہیں اہل بیت سے محبت نہیں، ان کے دل میں ایمان نہیں، ایمان ان کا ناقص ہے، مکمل نہیں۔ تو ایمان مکمل کرنا ہے تو اہل بیت کی محبت، اور محبت کے نام پر غیر شرعی کام کرنا یہ محبت نہیں۔ بھائی، بزرگوں کو ماننے کا طریقہ کیا ہوتا ہے؟ لوگ کہتے ہیں صاحب یہ بزرگوں کو نہیں مانتے۔ اچھا بھائی، کیسے مانیں بزرگوں کو؟ کہ صاحب آپ قبر پختہ نہیں بناتے، آپ چادریں نہیں چڑھاتے، آپ عرس نہیں کرتے، آپ چراغ نہیں جلاتے۔ اور اسی کو لے کر آل سعود کے خلاف بھی خوب بکواس ہوتی ہے، سعودی حکومت کے خلاف، کہ انہوں نے قبرستان میں مدینہ کے اور مکہ کے
جو قبے بنا دیے گئے تھے، پختہ بنا دی گئی تھی قبریں، انہیں توڑ دیا اور قبروں کو ان کی اصلی حالت میں لے آئے، تو اس پر بھی ہنگامہ ہے اور لوگ اس پر بھی رونا اور پیٹنا لگایا ہوا ہے کہ فاطمہ کی قبر خالی پڑی ہے، سونی پڑی ہوئی ہے، وہاں کوئی چراغ جلانے والا نہیں ہے۔ ارے چراغ جلانا قبروں پر اگر نبی نے بتایا ہو، فاطمہ نے بتایا ہو، ان کے شوہر نے بتایا ہو، ان کی اولاد نے بتایا ہو، تو بالکل جلائیں گے۔ یہ سارے کام پختہ قبریں انہوں نے بنائی ہوں تو ہم بھی بنائیں گے، قبروں پر چادریں انہوں نے چڑھائی ہوں تو ہم بھی چڑھائیں گے۔ تو بزرگوں سے محبت کا معنی کیا ہے؟ بزرگوں سے محبت کا معنی یہ ہے کہ جس فکر اور نظریے، منہج اور مسلک پر وہ لوگ تھے اس پر چلا جائے، جو طریقے زندگی ان کا تھا اس طریقے پر زندگی گزاری جائے، یہ ہے بزرگوں سے محبت کا صحیح معنی، صحابہ اور اہل بیت سے محبت کا صحیح معنی، اللہ کے ولیوں سے محبت کا صحیح معنی، کہ کوئی آدمی ولی کیسے بنا، ہم بھی اسی طریقے پر عمل کر کے اللہ کے ولی بنے، اللہ کے مقرب بنے، یا ان کی مخالفت کر کے بنیں گے۔ تو جو کام ولیوں سے محبت کے نام پر یا اہل بیت سے محبت کے نام پر یا دیگر لوگوں سے محبت کے نام پر رائج کیے گئے ہیں وہ اسلام میں نہیں ہے۔ اسلام میں ہوتے، ان بزرگوں نے یہ کام کیے ہوتے تو ہم بھی کرتے۔ اس لیے ان کا راستہ کتاب و سنت کا راستہ ہے، صحابہ کا راستہ کتاب و سنت کا راستہ ہے، اور وہی اسلام ہے۔ اصل اسلام یہی ہے کہ جو کچھ کتاب و سنت میں آیا ہے، صحابہ کرام کے آثار میں ہے، اس پر عمل کیا جائے، اس کے مطابق زندگی گزاری جائے۔ اس لیے کوئی مہینہ غم کا مہینہ نہیں ہے اور کوئی مہینہ خاص طور پر کسی خوشی کا مہینہ نہیں ہے۔ کبھی بھی آپ خوشیاں کر سکتے ہیں، کبھی بھی شادیاں کر سکتے ہیں، عام اجازت ہے اسلام میں۔ اگر ایسا ہوتا جیسا کہ لوگوں کا نظریہ ہے تو پھر تو جینا دشوار ہو جاتا مسلمانوں کا، اور مسلمان اسلام چھوڑ کر بھاگنے لگتے۔ تو اس لیے میرے بھائیو، اصل دین موجود ہے، بہت کوششیں کی جا رہی ہیں اسلام کی صورت بگاڑنے کے لیے، اسلام کے نظریے کو تبدیل کرنے کے لیے، لیکن اسلام اصل صورت میں قیامت تک موجود رہے گا، اس کی اصل صورت کو کوئی بھی تبدیل نہیں کر پائے گا یہاں تک کہ قیامت آ جائے گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، صحابہ اور اہل بیت کے منہج پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اللہ تعالی بیماروں کو شفا عطا فرما دے۔ بھائی عبداللہ صاحب بیمار ہیں، ان کے لیے بھی دعا کرے اللہ ان کو شفا عطا فرما دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔